बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस। रावलपिंडी इस्लामाबाद और ख़ास तौर पर जो जाफ़र एक्सप्रेस दहशत गर्दी का वाक़या हुआ है उसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ नाज़रीन, दहशत गर्दों ने जाफ़र एक्सप्रेस को निशाना बनाने का आगाज़ कैसे किया, कहाँ कहाँ राब्ते में रहे, इस वक्त क्या सूरत हाल है, कितने मुसाफिर इस वक्त दहशत गर्दों के नरगे में हैं, किस एरिया में हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस के घेराव की वजह से उन्होंने क्या हिकमत अमली इख्तियार कर ली है जिसकी वजह से ऑपरेशन शुरू करने में शदीद मुश्किलात हैं। ट्रेन पर जब हमला हुआ तो क्या मंज़र था, जो मुसाफिरों ने आंखों देखा हाल बयान किया है वो क्या है, कितनी देर तक जो सिक्योरिटी फोर्सेस के 8 अरकान ट्रेन पर मौजूद थे उन्होंने बेजिगरी से जान पर खेल कर दहशत गर्दों का मुकाबला किया। उनकी शहादत के बाद दहशत गर्दों ने ट्रेन पर कंट्रोल कैसे हासिल किया, ये सारी तफसील आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। ट्रेन के मुहाफ़िज़ों ने दीवाना वार दहशत गर्दों को रोके रखा। इस दौरान फौरी तौर पर जो क्विक रिस्पांस फोर्स है वो मदद के लिए क्यों ना पहुंच सकी, ये बड़े संगीन सवालात हैं जिनका हमारी जो पाक फ़ौज है, जो आर्मी चीफ़ जनरल आसिम मुनीर हैं, जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान और वज़ारत दाखिला है, इन सब को ठंडे दिल से गौर करना होगा। क्योंकि अगर हम इन सवालात पर गौर नहीं करेंगे, अगर हम ख़ुद अपनी हिकमत अमली या अपनी नाकामियों से नहीं सीखेंगे तो फिर ये जो दहशत गर्दी है इस पर कभी भी आप कंट्रोल नहीं पा सकते। दहशत गर्द इतना बड़ा ऑपरेशन करने में क्यों कामयाब हुए, इसमें 2 किस्म के फेलियर हैं। ये दोनों किस्म के फेलियर्स भी आज हम डिस्कस करेंगे अपनी इस वीडियो में। एक इंटेलिजेंस फेलियर है और एक क्विक रिस्पांस फोर्स के लिए जो हिकमत अमली बनाई जाती है उसका भी मुकम्मल फेलियर। क्योंकि जो 8 मुहाफ़िज़ थे ट्रेन के, उन्होंने अपनी जानों पर खेलकर इतना वक़्त दे दिया था कि फ़ौरी मदद पहुंच सकती थी, लेकिन अफ़सोस कि हमारा चूँकि ऐसा कोई सिस्टम ही नहीं है फ़ौरी मदद का जो उस एरिया में इख्तियार किया गया हो, इसलिए कोई मदद नहीं पहुंच सकी। एक और नाज़रीन बड़ा अहम इशू वो ये है कि भारत समेत वो कौन कौन से ममालिक थे और वो कौन कौन सी कुव्वतें थीं जो इस खूनी मंसूबे से आगाह थीं, ये भी एक बड़ी ख़बर आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। वीडियो की नाज़रीन तफसील में जाने से पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश करेंगे कि वो अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि हमारी ऐसी ही एक्सक्लूसिव रिसर्च बेस्ड वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह ना जाए। नाज़रीन, ये कहा जा रहा है मुसाफिरों की तरफ से जो अंदर मुसाफिर थे और फिर बाहर आए हैं, फिर उन्होंने डॉन न्यूज़ पर और दूसरे हमारे चैनल्स हैं जो इंटरनेशनल चैनल्स हैं उनके साथ जो गुफ्तगू की है, उन्होंने ये बड़ा तहलका खेज़ इंकशाफ किया है कि जो हमारे मुहाफ़िज़ थे ट्रेन पर, जो 8 हमारे शहीद हुए हैं, जो सिक्योरिटी फोर्सेस के अहलकार, उन्होंने 50 मिनट तक दहशत गर्दों को ट्रेन के करीब आने से रोके रखा। बहुत बड़ी ख़बर नाज़रीन हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि जो हमारे मुहाफ़िज़ थे उन्होंने बहादरी और शुजाअत की बेमिसाल दास्तान रकम की और 50 मिनट तक दहशत गर्दों को ट्रेन के करीब आने से रोके रखा। इस दौरान खौफनाक फायरिंग का तबादला होता रहा। दहशत गर्दों ने अंधाधुंध फायरिंग के साथ साथ रॉकेट लॉन्चर भी फायर किए। उससे पहले उन्होंने ट्रेन के सामने से पटड़ी को उड़ाकर बम धमाके के ज़रिए ट्रेन को रोका हुआ था और 50 मिनट तक जो हमारे मुजाहिद थे, जो हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के अहलकार थे, उन्होंने ट्रेन के करीब नहीं आने दिया। जबकि इसी स्टेशन से, यानी जिस एरिया में जो टनल नंबर 8 है, वहाँ से जो एक तरफ जो रेलवे स्टेशन है आबेगुम और जो दूसरी तरफ रेलवे स्टेशन है वो 10 से 25-30 किलोमीटर की दूरी पर थे। वहाँ से क्विक रिस्पांस क्यों ना आ सका? क्या इस इलाके में जहाँ 8-9 टनल्स हैं, दुश्वार गुजार पहाड़ी इलाका है, इस एरिया में जो ऑपरेशन पर, जो हिफाजत पर मामूर हमारा सिस्टम है, सिक्योरिटी का निज़ाम
है, क्या उन्होंने इस एरिया में कोई हेलीकॉप्टर्स और कोई ड्रोन्स तैनात नहीं कर रखे थे? क्या क्विक रिस्पॉन्स फोर्स इस इलाके में नहीं थी? क्योंकि यहाँ से तो रोज़ाना की बुनियाद पर हमारी ट्रेनें गुज़रती हैं जिन पर सैकड़ों मुसाफिर होते हैं। अगर उन पर रास्ते में हमला होता है तो उसके हवाले से सिक्योरिटी फोर्सेस ने क्या मंसूबा डिज़ाइन कर रखा था, इस हवाले से कोई हमें ख़बर नहीं है। लेकिन ये जो 50 मिनट के वक्फे की जो इत्तला दी है, जो उस ट्रेन के मुसाफिर थे उन्होंने, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि इससे ज़्यादा कितनी देर जो हमारे अंदर मुजाहिद मौजूद थे वो रोक सकते थे दहशतगर्दों को। तो ये दोनों चीज़ों को एक मिलाकर ये सारी तैयारी होनी चाहिए थी कि जो ट्रेनों पर जो हिफाजती गार्ड्स होते हैं, जो सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग होते हैं, कि उनके पास किस किस्म का असला है, किस किस्म के रॉकेट लॉन्चर हैं, किस किस्म की LMGs हैं, किस किस्म की दूर मार गन्ने हैं कि वो ट्रेन पर हमलावर दहशतगर्दों को रोक सकते हैं, और उनके पास कितना एमुनेशन है। क्योंकि ट्रेन पर ख़ास तौर पर तो एमुनेशन के वज़न के हिसाब से भी आप कितना एमुनेशन ले जा सकते हैं, कितने घंटे तक ऐसे हमले को रोक सकते हैं, वो उसकी मिकदार का भी कोई तनाज़ा नहीं है कि इतना एमुनेशन आप साथ नहीं ले जा सकते। काफ़ी खुली जगह होती है। तो ये वो सारे सवालात हैं जो हमें उम्मीद है कि जो आइंदा कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस होगी उसमें भी ज़ेर बहस आएंगे। ये इंटेलिजेंस का फेलियर कैसे है, ये भी तफसील आज हम आपको बताएंगे। लेकिन पहले हम वो सारा आंखों देखा मंज़र आपके साथ शेयर करना चाहते हैं कि जब 50 मिनट तक जो मुकाबला हुआ, उसके बाद जब फिर दहशतगर्द फिर ट्रेन के अंदर दाखिल हुए तो फिर क्या सूरत हाल थी। नाज़रीन, जो मुसाफिर हैं वो ये कह रहे हैं कि जब 50 मिनट तक अंधाधुंध फायरिंग और रॉकेट लॉन्चर धमाकों की आवाज़ें आती रहीं तो तमाम मुसाफिर अपनी सीटों से नीचे उतरकर नीचे ट्रेन के फर्श पर लेट गए और इंतहाई खौफ व हरास था। बच्चे सहमे हुए थे, ख़वातीन, बुज़ुर्ग, बहुत क़यामत का मंज़र था। आप सोचें कि ये 5-10 मिनट नहीं, पूरे 1 घंटे के करीब ये सूरत हाल रही। और जब फिर दहशतगर्द ट्रेन के अंदर दाखिल हुए तो उन्होंने कहा कि जल्दी जल्दी नीचे उतरें, हम ट्रेन को आग लगाने लगे हैं। यानी उन्होंने एक खौफ व हरास फैलाया ताकि मुसाफिर अज़ खुद रज़ाकाराना तौर पर जल्दी जल्दी इज्तिमाई तौर पर नीचे उतरें, क्योंकि उन्हें बहुत देर हो गई थी। उन्हें ख़तरा था कि अब चूँकि इतनी देर से तो हम 50 मिनट तो हमारे ट्रेन से बाहर लग गए हैं, कहीं हमारा जो असल मंसूबा है यरगमाल बनाने का मुसाफिरों को, वो कहीं अधूरा ना रह जाए और क्विक रिस्पांस फोर्स पहुंच जाए। तो अपनी इस अफरा तफरी में उन्होंने ट्रेन को आग लगाने की धमकी दे दी। और जब एक शख्स ने नीचे उतरने में मज़ाहमत की तो सबसे मार मार कर पहले नीचे फेंका गया और फिर अंधाधुंध बाहर से फायरिंग की आवाज़ आई और यूँ महसूस हुआ कि चूँकि इसने मज़ाहमत की थी इसलिए इसे नीचे उतार कर दहशतगर्दों ने मार दिया है। तो बोगी के तमाम लोग सहम गए और सब लोग फिर खुद ही नीचे उतरना शुरू हो गए। नाज़रीन, 450 के करीब मुसाफिर सवार थे 9 बोगियों में इस ट्रेन में। और इस वक्त की जो सूरत हाल है वो ये है कि 155 जो हैं उनमें से रिहा हो चुके हैं, जिनमें से 50 के करीब ख़वातीन और बच्चे हैं। जबकि अगर देखा जाए कि 450 में से अगर 155 रिहा हो गए हैं तो इसका मतलब ये है कि कम से कम 250 से 300 के करीब जो मुसाफिर हैं वो अभी तक वो यरगमाली बनाकर अपने साथ ले गए हैं दहशतगर्द। और इन 300 में से 200 के करीब जो हैं वो सिक्योरिटी फोर्सेस के मुलाजमीन हैं और उनके अहल खाना हैं जो छुट्टियों पर अपने घरों को जा रहे थे। नाज़रीन, अब ये कहा जा रहा है कि जो मुसाफिर हैं, जो यरगमाली मुसाफिर हैं, उनको साथ लेकर जो दहशतगर्द है वो करीबी दुश्वार गुज़ार पहाड़ियों में जा चुके हैं। और उन्होंने चूँकि ऑपरेशन के लिए चारों तरफ से जो पाक फ़ौज है और दूसरी सिक्योरिटी फोर्सेस है उनके जवानों ने, हमारे जो कमांडोज़ हैं उनको वो उतार दिया गया है और वो चारों तरफ से अब वो घेरे में आ गए हैं। तो जो ऑपरेशन से बचने के लिए वो 3 हिस्सों में तकसीम हो गए हैं दहशतगर्द और 3 टुकड़ों में बँटकर उन्होंने हर टुकड़े में अपने साथ 80 से 100 के करीब यरगमाली अपने नरगे में लिए हुए हैं और हर टुकड़े के साथ कम से कम 20 से 30 मुसल्लह दहशतगर्द हैं। और हर टुकड़े में कई खुदकुश बमबार भी शामिल हैं जिन्होंने खुदकुश जैकेटें पहन रखी हैं और
انہوں نے دھمکی دی ہے کہ اگر سیکیورٹی فورسز نے قریب آ کر کمانڈو آپریشن کرنے کی کوشش کی تو وہ خود کو یرغمالیوں کے درمیان دھماکے سے اڑا دھماکے سے اڑا دیں گے۔ آپریشن میں ناظرین 5 سے 7 گن شپ ہیلی کاپٹر بھی حصہ لے رہے ہیں اور ڈرون طیارے بھی بڑی تعداد میں شامل ہیں، کیونکہ اس ایریے میں 15-20 کلومیٹر اطراف میں کوئی سڑک نہیں ہے، اس لیے جو سارا آپریشن ہے وہ انہی ہیلی کاپٹرز کے ذریعے، ڈرونز کے ذریعے یا دیگر طیاروں کے ذریعے ہی مکمل کیا جا سکتا ہے۔ اس لیے فوج کو اس علاقے میں اتارا جا رہا ہے، پہلے رات کو بھی اتارا گیا، آج دن بھر بھی یہی سلسلہ جاری رہا۔ پورے آپریشن ایریا کو چاروں طرف سے پاک فوج نے گھیرے میں لے لیا ہے، اور جو دہشت گرد ہیں وہ دشوار گزار پہاڑیوں میں اور غاروں کے اندر جانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ صورتحال ناظرین انتہائی نازک اور تشویشناک ہے۔ یرغمالیوں میں بزرگ، خواتین اور بچے بھی شامل ہیں، جو ان سیکیورٹی فورسز کے اہلکاروں کے اہل خانہ ہیں جو چھٹیوں پر اپنے گھروں کو جا رہے تھے، اور جن کی تعداد 200 کے قریب بتائی جا رہی ہے۔ ناظرین یہ بچے، یہ خواتین، یہ بوڑھے بھوکے پیاسے دشوار گزار پہاڑی راستوں میں کس طرح سفر کرنے پر مجبور ہیں گن پوائنٹ پر، اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہاں کیا قیامت کا منظر ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے ناظرین دعا ہے کہ یہ تمام یرغمالی جو ہیں یہ بحفاظت اپنے گھروں کو واپس آ جائیں۔ اس حوالے سے ان کے مطالبات کیا ہیں اور حکومت ان کے ساتھ کیا مذاکرات کر رہی ہے، اس پر بات کرنے سے پہلے ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ یہ جو خوفناک مناظر ہیں، ہمارے یہ جو بچے ہیں، ہماری جو خواتین ہیں، ہمارے جو لوگ ہیں، وہ تاحیات فراموش نہیں کر سکیں گے۔ یہ وہ دہشت گردی کا وہ عذاب ہے جس سے ہماری قوم مسلسل دوچار ہے۔ ناظرین یہ بتایا جا رہا ہے کہ دہشت گردوں کا تعلق BLA یعنی بلوچستان لبریشن آرمی سے ہے۔ خود انہوں نے بھی دعوے کیے ہیں اس حوالے سے، اور انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ یہ دہشت گرد جو سیکیورٹی فورسز کے اہلکار شہید ہوئے ہیں، جو لوگ ریلیز کیے گئے ہیں، انہوں نے انہیں خود ہی چھوڑا ہے، اور مسافروں نے جو انٹرویوز دیے ہیں ان میں بھی کم و بیش یہی بات کہی گئی ہے۔ یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ کچھ جو یرغمالی ہیں ان کو سیکیورٹی فورسز نے بھی آزاد کروایا ہے۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے حکومت کی طرف سے کہ 27 دہشت گرد بھی ان جھڑپوں میں مارے گئے ہیں، اور کچھ جو ہمارے یرغمالی ہیں سیکیورٹی فورس نے بھی آزاد کروائے ہیں۔ ناظرین یہ جو دہشت گرد ہیں یہ سیٹلائٹ ٹیلی فونز پر افغانستان میں موجود اپنے ہینڈلرز کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہیں۔ اس بات کا بھی خدشہ ہے کہ اپنے فرار کے تمام راستے مسدود ہو جانے پر اور اپنے پاس موجود خوراک اور ایمونیشن ختم ہو جانے پر وہ افغانستان سے آنے والی ہدایات پر خود کو یرغمالیوں سمیت اڑا بھی سکتے ہیں۔ ایسا ہوا تو یہ ایک بہت بڑا انسانی المیہ ہوگا۔ آج کا دن ناظرین بڑا اہم ہے، کیونکہ رات کا اندھیرا آج جب دوبارہ اگر پھیل گیا تو اندھیرے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے وہ یرغمالیوں کو ہلاک کر کے فرار ہونے کی کوشش بھی کر سکتے ہیں۔ کل رات انہوں نے کوشش کیوں نہیں کی؟ کیونکہ ابھی وہ جو دشوار گزار پہاڑیاں ہیں ان سے خاصے دور تھے۔ اگر وہ اسی ایریا میں یرغمالیوں کو اڑا دیتے تو پھر ان کے لیے اتنا وقت نہیں بچنا تھا کہ وہ پھر دشوار گزار پہاڑیوں میں اور غاروں میں گم ہو سکتے۔ تو اس لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ آج رات، چونکہ اب انہوں نے خاصا فاصلہ پیدل طے کر لیا ہے اور وہ ان دشوار گزار گھاٹیوں کے قریب پہنچ گئے ہیں جہاں پہ ان کے مبینہ ٹھکانے بھی ہو سکتے ہیں، محفوظ ٹھکانے، تو اس لیے آج کی رات بہت خوفناک ہے۔ دعا کریں کہ آج شام سے پہلے رہائی عمل میں آ جائے، ورنہ اگر آج کی رات ہو گئی تو پھر اس بات کے خطرات بہت بڑھ جائیں گے کہ وہ ہر یرغمالیوں کو ہلاک کر کے خود فرار ہو جائیں، کیونکہ یرغمالیوں میں خواتین اور بچے بھی شامل ہیں، اس لیے ان کو ساتھ لے کر وہ تیزی سے سفر بھی نہیں کر سکتے اور فرار بھی نہیں ہو سکتے۔ اس لیے رات کا اندھیرا پھیلنے پر کوئی بڑا انسانی المیہ بھی ہو سکتا ہے۔ ناظرین ذرائع کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ دہشت گردوں نے اپنے ساتھیوں کی رہائی کا مطالبہ بھی کر رکھا ہے، اور کچھ ادارے اس حوالے سے ان کے ساتھ بات چیت بھی کر رہے ہیں،
اور کسی مرحلے پر قیدیوں کے تبادلے کے ذریعے یرغمالیوں کی رہائی مذاکرات جاری ہیں ان میں کامیابی بھی ہو سکتی ہے۔ دعا کریں کہ چلیں اسی طریقے سے صحیح بہرحال کسی طریقے سے بھی یرغمالیوں کی رہائی کا انتظام ہو جائے۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے ناظرین کہ بھارت کو اس آپریشن کا پہلے سے علم تھا اور اس کی طرف سے امریکی CIA کو آگاہ بھی کر دیا گیا تھا، اور امریکہ نے اپنے شہریوں کو پاکستان خاص طور پر بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں سفر سے روکنے کی جو ایڈوائزری چند روز پہلے ہی جاری کی تھی وہ بھی اسی سلسلے کی کڑی تھی، کیونکہ اس میں ریلوے اسٹیشنوں اور مسافر ٹرینوں سے بھی دور رہنے کی تاکید کی گئی تھی۔ بڑی خبر ناظرین ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو خوفناک قسم کی دہشت گردی کی گئی ہے، بھارت، راہ اور ان کا جو چیف سیکیورٹی ایڈوائزر ہے اجیت دووال، یہ سب اس منصوبے سے آگاہ تھے، اور انہوں نے امریکہ کو بھی اشاروں کنایوں میں بتا دیا گیا تھا کہ اس قسم کی دہشت گردی بلوچستان میں اور خیبر پختونخوا میں آنے والے دنوں میں تیز ہو سکتی ہے، اور اسی لیے امریکہ نے ایڈوائزری جاری کی تھی۔ ناظرین یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر دہشت گردوں نے یرغمالیوں کو ہلاک کر دیا تو پھر پاکستان کی طرف سے افغانستان میں موجود ان کے ہینڈلرز پر، ان کے جو سرغنہ ہیں، ان کے جو سہولت کار ہیں، ان کے ٹھکانوں پر فضائی حملہ بھی ہو سکتا ہے، اور جو بلوچستان کے نو گو ایریاز میں موجود ان کے ٹھکانے ہیں وہاں پر بھی بڑے پیمانے پر بمباری اور بڑا آپریشن شروع ہو سکتا ہے، جس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پھر دہشت گردی کی یہ جو جنگ ہے یہ اس میں بہت تیزی آ جائے گی اور یہ بہت بڑے پیمانے پر پھیل بھی سکتی ہے۔ سب سے زیادہ تنقید کا نشانہ ناظرین وزیر داخلہ محسن نقوی کو بنایا جا رہا ہے کہ جنہوں نے کہا تھا کہ بلوچستان کے معاملات پر پوری طرح حکومت کا کنٹرول ہے۔ ساتھ ان کے وزیر اعلیٰ بلوچستان بگٹی صاحب سرفراز بگٹی کھڑے ہوئے تھے، اور اس موقع پر محسن نقوی نے اپنا یہ مشہور دعویٰ بھی کیا تھا کہ بلوچستان میں سرگرم دہشت گرد جو ہیں وہ ایک SHO کی مار ہیں۔ تو ناظرین اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جو محسن نقوی ہیں کیا انہوں نے قوم سے جھوٹ بولا تھا؟ کیا ان پر اتنا جھوٹا دعویٰ کرنے پر پیکا آرڈیننس لگ سکتا ہے؟ ان کے خلاف اتنے جھوٹ اور گمراہ کن خبر دینے پر کوئی کارروائی ہو سکتی ہے؟ چونکہ وہ حکومت کا حصہ ہیں اور حکومت کے لیے 7 خون معاف ہوتے ہیں، اس لیے آج تو ان کے خلاف کارروائی نہیں ہو سکتی، لیکن کیا آنے والے زمانے میں پیکا آرڈیننس اگر باقی رہتا ہے تو اس کے تحت محسن نقوی سے بھی پوچھا جائے گا کہ آپ وزیر داخلہ تھے اور آپ کے پاس تمام معلومات تھیں، اس کے باوجود آپ نے یہ جھوٹ کیوں بولا؟ ناظرین یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ لوگ اب اس SHO کو ڈھونڈ رہے ہیں کہ جس کی دہشت گرد مار تھے وہ گم کیوں ہو گیا ہے اور سامنے آ کر حرکت میں کیوں نہیں آ رہا، تاکہ قوم کو دہشت گردی کے اس عذاب سے نجات ملے۔ اب میڈیا کو ہی چاہیے، جو مین اسٹریم میڈیا ہے، جب وہ محسن نقوی صاحب سے ملاقات ہو، جب وہ میڈیا سے گفتگو کریں تو وہ ان سے اس SHO کا پتہ ضرور پوچھیں جو اتنی جادوئی طاقتوں کا مالک ہے کہ وہ سارے دہشت گرد اس ایک SHO کی مار ہیں۔ ناظرین اس دہشت گردی کو سیکیورٹی فورسز خاص طور پر حکومتی انٹیلیجنس کی بڑی ناکامی بھی قرار دیا جا رہا ہے کہ 100-150 کے قریب دہشت گردوں نے اتنے بڑے آپریشن کی منصوبہ بندی اور تیاری کی۔ افغانستان میں اپنے ہینڈلرز کے ساتھ وہ رابطے میں رہے، پاکستان میں بھی ایک دوسرے کے ساتھ انہوں نے رابطے رکھے، اور پھر اکٹھے ہو کر ٹنل نمبر 8 پر پہنچے جو آب گم ریلوے اسٹیشن سے آگے ہے، لیکن ہمارے انٹیلیجنس اداروں کو کئی روز تک جاری رہنے والی اس تمام ایکٹیویٹی کی کوئی خبر نہیں ہوئی۔ تو ناظرین اس سے بھی اندازہ جب ہو سکتا ہے کہ جس بڑے پیمانے پر انہوں نے کارروائی کی ہے، جتنے بڑے پیمانے پر وہ دہشت گرد جتنے بڑے پیمانے پر اسلحہ لے کر وہ اس ایریے میں پہنچے ہیں،
تو یہ ایک دن میں نہیں ہو سکتا کہ صبح سویرے انہیں خبر ملی ہو کہ جناب اس ٹرین میں جو سیکیورٹی فورسز کے 200 کے قریب اہلکار اور ان کے اہل خانہ ہیں وہ سفر کر رہے ہیں، تو وہ جب سمجھ لیں کہ وہاں سے 9 بجے چلی ہے اور 12-1 بجے وہ یہاں اسٹیشن پر پہنچی ہے 125 کلومیٹر آگے آ کر، تو وہ فوراً وہاں پر پہنچ گئے ہوں، ایسا تو نہیں ہو سکتا۔ اس کے لیے لازمی بات ہے انہیں پہلے سے خبر مل گئی ہوگی، اور ان کی جو ہمارے انٹیلیجنس اداروں کو اس تمام ایکٹیویٹی کی، یعنی دہشت گردوں کی ایکٹیویٹی کی تو کوئی خبر نہیں ہوتی، تو اس کے مقابلے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو دہشت گردوں کی انٹیلیجنس ہے وہ زیادہ بہتر اور مؤثر ہے کہ انہیں اطلاع بر وقت مل جاتی ہے، اور پھر وہ کہ سیکیورٹی فورسز کے جو ملازمین ہیں وہ بڑی تعداد میں اس ٹرین پر سفر کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئٹہ ریلوے اسٹیشن کا جو بکنگ آفس ہے اس کے اندر بھی ان کے سورسز موجود ہیں کہ جنہوں نے ٹرین روانہ ہونے سے 2-4 دن پہلے انہیں آگاہ کر دیا کہ انہوں نے کہ اس ٹرین میں جو سیکیورٹی فورسز کے لوگ ہیں وہ سفر کرنے جا رہے ہیں اور ان کی بکنگ ہو گئی ہے، اور اسی لیے انہوں نے اس بڑی دہشت گردی کی پلاننگ کی اور پھر واردات ڈال دی۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، ایسے ہی ایکسکلوسیو ویڈیوز کے ساتھ جلد دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔